अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, साकिब नवीद खान दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। फ्रेंड, आज जो हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करेंगे, आपने जैसे कि ये देखा भी है कि हम लोग हमारे मुआशरे सोसाइटी के अंदर हर इंसान ये चाहता है कि वो अपना लाइफस्टाइल जो है वो अच्छा करे, और ऑब्वियसली उसका अपना लाइफस्टाइल अच्छा करने का हक भी है। बट एक छोटी सी प्रॉब्लम, और ये एक ऐसी प्रॉब्लम हम कह सकते हैं कि इस प्रॉब्लम के अंदर बहुत सारी जिंदगियां जो हैं वो स्टेज पे लग जाती हैं, और वो ये है कि हम अपना लाइफस्टाइल बेहतर करते करते, हम अपने बीवी बच्चों का लाइफस्टाइल बेहतर करते करते हम लोगों के हक खाना शुरू कर देते हैं। हम लोगों के हक, लोगों की जायदादों पे कब्जा करना, लोगों के हक को अपना हक समझ लेना, जो उनका हक है, जो उनको देना चाहिए, जो उनको आपकी जिम्मेदारी है, उनको प्रोवाइड करना हम वो नहीं करते। और सिर्फ एक दिमाग में एक छोटी सी सोच, और वो ये सोच कि मैं बेहतर हूं। हमारे दिमाग में ये जो ईगो होती है ना, या जिसको हम अना कहते हैं, ये इंसान को ऐसी मौत मार देती है कि वो इंसान उसको अपनी गलती का उस वक्त एट द स्पॉट नहीं रियलाइज होता, लेकिन बाद में जब उस वक्त उसको रियलाइज होता है जब टाइम उसके हाथ से गुजर जाता है। हमारे मुआशरे में ये मिसालें, आप जितनी की एग्जाम्पल मिसालें उठाएं, भरी पड़ी हैं हमारे मुआशरे के अंदर कि हम लोग अपना लाइफस्टाइल, आप देखें ना, अगर कोई किसी का हक खा रहा है, किसी की जायदाद पे कब्जा कर रहा है, तो वो क्यों कर रहा है? अपना माल बनाने के लिए। अपना माल क्यों बनाता है? कि अपना लाइफस्टाइल बेहतर कर लूं, अपनी चीजें जो है अच्छी कर लूं, अपने बीवी बच्चों को सुकून दे दूं। और अपने बीवी बच्चों को सुकून देने के चक्कर में वो किसी का सुकून, आराम बर्बाद कर देता है। और बाज़ औक़ात तो कंडीशंस अब ये भी होती हैं कि वो किसी का नहीं, जिसका सुकून बर्बाद करता है वो भी कोई और नहीं होता, वो भी उसका अपना ही होता है। वो भी कई दफ़ा उसका अपना भाई होता है, अपनी बहन होती है, अपनी बेटी, ऐसे रिश्तेदार होते हैं कि वो जो है उन्हीं का हक खाने को, और वो उस हक को खाने को हक खाना भी नहीं समझता। वो समझता है ये तो मेरा हक है, ये इसको तो ये होनी नहीं चाहिए, बर्दाश्त नहीं होती। और उस बर्दाश्त ना होने के चक्कर में वो सब कुछ, अगर उसके पास पावर होती है तो वो उस चीज को हासिल करता है, और उस चीज को ऐसे हासिल करता है कि वो दोबारा जो है, लेकिन ये सारे काम अगर वो कोई भी इंसान अगर ये कर भी ले, एक चीज वो भूल जाता है, और वो चीज ये भूलता है कि ये कायनात किसी ने बनाई है, और जिस कायनात को इस रब ताला ने जो बनाने वाला है, कुदरत है, जो अल्लाह ताला है, वो तो बहुत पावरफुल है, और ये इंसान की तो कोई औकात ही नहीं है। अगर इंसान ये समझे कि वो चंद केनाल के घर में रह के, और जो है अपना लाइफस्टाइल और चंद गाड़ियां और बैंक बैलेंस और जमीनें जायदादें रख के, अगर वो अपने आप को ये समझता है कि उसने दुनिया का बहुत कोई बड़ा तीर मार लिया है, तो फिर उसको थोड़ी सोचने की जरूरत है, और उसको जो है अपने दिमाग में इस बात को रियलाइज करने की, सोचने की जरूरत है, आया क्या मैं ये ठीक कर रहा हूं, आया कहीं पे कोई गलती तो नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों, ये जो अना होती है ना, ये जो आपके दिमाग के अंदर एक ईगो आ जाता है, ये इंसान को ऐसी मौत मारती है कि मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि उस वक्त नहीं उसको रियलाइज होगा, जिस वक्त वो ये काम कर रहा है उस वक्त उसको पता ही नहीं लगेगा। उस वक्त उससे लगेगा हाँ मैं बिल्कुल ठीक कर रहा हूं, उसके इर्द गिर्द वाले लोग भी उसको कहेंगे हाँ तुम ये बहुत अच्छा कर रहे हो। बट आफ्टर सम टाइम एक जमीर की आवाज भी होती है, और वो जमीर की आवाज जो है वो इंसान को रियलाइज कहीं ना कहीं कराती है, अगर उसने गलती की भी है, कि तुमने ये जो काम किया ये बहुत गलत किया। वो कई दफा मुआशरे के अंदर वही इंसान जो है अपने आप को अच्छा भी बनाएगा, अपने आप को इस तरह का और आप ये देखें, और ये हकीकत है, हमारी सोसाइटी के अंदर जो कई ऐसे एलीट क्लास में लोग हैं माशाल्लाह, जो अपने आप को बड़ा रिस्पेक्ट और वेल नोन कहते हैं, उनकी असल स्टोरीज तो देखें कि उन लोगों ने कितने लोगों के हक खा खा के जो हैं वो यहां तक पहुंचे होते हैं। किसी गरीब का हक मार लेना, हक के अलावा किसी पे जबरदस्ती कब्जा कर लेना, किसी का जो है उसको इस लेवल पे पहुंचा देना कि वो दोबारा उठने के काबिल ना हो। तो वक्ती तौर पे तो इंसान को लगता है ये चीज कि मैंने जो ये काम किया है, या मैंने जो ये तीर मारा है, या मार का बहुत अच्छा मारा है, लेकिन वो ये भूल जाता है कि अगर वो इन जायदाद,
یہ سو کالڈ جائیداد، یہ سو کالڈ پیسہ جس کو وہ اپنی کامیابی کا معیار سمجھ بیٹھا ہے کہ شاید میری کامیابی کا معیار یہ ہے کہ میں اتنی چیز پہ سٹرونگ ہوں، میں ویلڈ ہوں، میرے پاس ویلڈ چیزیں ہیں، میری اتنی ساری پراپرٹی ہے اور no one can ever touch me now، تو وہ بہت بڑی ہے۔ اور میں نے یہی عرض کی کہ آپ کبھی بھی اگر قبرستان سے گزرے نا تو قبرستان میں ایک چیز لکھی ہوتی ہے باہر کہ اس قبرستان کے اندر ایسے ایسے لوگ دفن ہیں جو سمجھتے تھے کہ ہمارے بغیر یہ دنیا چل ہی نہیں سکتی، اور جب ہم قبرستان میں جا کے دیکھتے تو ایسے بہت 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 لوگ ہیں۔ آپ ہسٹری کی مثال اٹھا کے دیکھیں، ایسے ایسے بادشاہ گزرے ہیں، ایسے ایسے ظالم جابر حکمران گزرے ہیں کہ جن کو لگتا ہوتا تھا کہ شاید ان کے بغیر تو دنیا چل ہی نہیں سکتی، اور لوگ دنیا سروائیو۔ سر یہ قدرت کا قانون ہے۔ جب ایک انسان کے دماغ میں یہ چیز آ جائے نا کہ میرے بغیر یہ کام ہو نہیں سکتا، یا جو اگر انسان کو یہ لگے کہ اگر میں ہوں، جو میں آ جاتی ہے نا، یہ میں جس کو ایگو کہتے ہیں کہ میں یہ کر سکتا ہوں، یا میرے بغیر کچھ نہیں ہے، میں آل ان آل ہوں، تو پھر اس کو اس بات پہ سمجھنا چاہیے کہ وہ نعوذ باللہ وہ اپنی اس لاشعوری چیز میں، اپنے اس انکانشیس میں وہ بات کہہ رہا ہے جو قدرت کے قانون کے خلاف ہے۔ اصل میں قدرت کے قانون کو چیلنج کر رہا ہوتا ہے۔ یہ دنیا تو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اس دنیا میں تو ہر انسان کی قیمت ہے، اور وہ قیمت وہ خود لگاتا ہے، وہ اس نے کس طرف جانا ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ نے رستے بتا دیے نا، اور وہ اپنا جو ٹائم ہے وہ اپنا مقررہ ٹائم کے اندر اس کو پورا کرنا ہے، اور اس کو احساس ہونا چاہیے اس بات کا، آیا میں یہ ٹھیک کر رہا ہوں، آیا میں یہ غلط کر رہا ہوں، کیا یہ بات ٹھیک ہے، کیا مجھے کسی کا حق تو نہیں کھانا، مجھے نہیں کھانا چاہیے، میں یہ کام غلط کر رہا ہوں، مجھے جھوٹ نہیں بولنا، مجھے فراڈ نہیں کرنا، مجھے کسی کو دھوکہ نہیں دینا، مجھے بدماشی اور جو ہے اپنے آپ کے اندر پاور، اپنی طاقت دکھا کے لوگوں کو، غریب لوگوں کو، چھوٹے لوگوں کو اوپریس، ان کو جو ہے دبانا نہیں ہے۔ اگر یہ ایک انسان جو ہے، اگر ان میں سے کوئی چیز انسان سمجھ رہا ہے اور اس کو لگتا ہے اگر میں نے اس میں سے کوئی چیز اچیو کرنے کے بعد میں ہی سب کچھ ہوں، میرا ہی سب کچھ ہے، میں نے کیا، یہ جو چیز ہوتی ہے نا فرینڈ، یاد رکھیے گا انسان کے اندر اگر یہ چیز آتی ہے نا دماغ میں، یہ جو میں ہوتی ہے نا، یہ انسان کو ایسا تباہ کرتی ہے کہ ایٹ دا اسپاٹ اس کو ریلائز نہیں ہوگا، اس کو شاید وہ دنیا میں وہ بہت اچھا دنیا سے بن، دنیا اس کی رسپیکٹ کرے۔ دنیا کیوں سر، دنیا کس چیز کی رسپیکٹ کرتی ہے؟ حقیقت تو یہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے دنیا اس کی رسپیکٹ کرتی ہے سر، یہ حقیقت ہے، ایڈمٹ کرنی چاہیے۔ تو اس دنیا کا بھی یہ امتحان ہے، اس بندے کو یہ لگ جاتا ہے کہ شاید دنیا مجھے پسند کر رہی ہے، میرے منہ پہ مجھے بہت ساری تعریفیں کر رہی تھی، شاید پیچھے بھی کر رہی ہوگی۔ سچے انسان کا تبھی پتہ لگتا ہے، ایک نیک انسان کا تبھی پتہ لگتا ہے جب اس کی پیٹھ پیچھے بھی لوگ اس کے تعریف کریں، اس کے منہ پہ تو کریں کہ جی سر آپ بہت اچھے ہیں، آپ چودھری صاحب، خان صاحب، جٹ صاحب، آپ بہت اچھے ہیں سر، آپ کے، اور بیک پیچھے جو ہے اس کے جو ہے لوگ کہیں کہ یار یہ کس طرح کا بندہ تھا، یہ کیسا تھا۔ اور سر یہ دنیا اتنی کہ ظالم ہے، آپ کو حقیقت بتاؤں کہ آج اگر کوئی بندے کی فوتگی بھی ہو جائے نا تو جس وقت جنازے پہ بھی اپنے وہی فون کر کے جاتے ہیں، بلکہ فون کر کے پوچھتے ہیں کہ جنازے کا ٹائم کیا ہے۔ دنیا اتنی سپیڈ میں ہے، یہ دنیا نہیں پرواہ کر رہی کسی کی، تو اس میں اور ہم جو ہیں، اور ایون کی حالت یہ ہوتی ہے کہ ابھی مردہ قبر کے اندر ڈال کے دفنا رہے ہوتے ہیں تو فوراً ٹینشن ہوتی ہے کہ چلو یار پیچھے چلیں، جا کے کچھ بھوک لگ رہی، کچھ کھائے پیئیں، چلو بندے کو تو دفنا دیا۔ تو یہ دنیا کی حقیقت ہے، یہ دنیا کی اتنی سی حقیقت ہے، اور وہی انسان سمجھ بیٹھتا ہے کہ پتہ نہیں میں نے دنیا میں رہنا، اور اپنے آپ، اور یہ ہمیشہ بات یاد رکھیے گا، ایسے انسان کی دفعہ اپنے آپ کو یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں، غلط فہمی لگ جاتی ہے کہ میں جو کر رہا ہوں وہ ٹھیک کر رہا ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں، میں تو غلط ہو ہی نہیں سکتا، میں تو بہت ساری ماریں کھائی ہوئی ہیں تو زندگی میں، تو میں کیسے غلط ہو سکتا ہوں۔ جو انسان یہ سمجھ لینا، سمجھ لے، پھر اس کو اپنے مائنڈ کو دوبارہ ریلائز کرنا چاہیے کہ کہیں وہ غلطی پہ تو نہیں ہے، کہیں اللہ تعالیٰ اس کا کوئی امتحان تو نہیں لے رہا، کہیں لیٹ نہ ہو جائے اور یہ دنیا سے وہ خیر بات کہہ دے، چلا جائے، اور جو ہے بعد میں اس کو ریلائز ہوئی کیا، کیونکہ اس دنیا میں تو ہر کسی نے جانا ہے، میں نے، آپ نے، موت تو ہر کسی، ہمیں نہیں پتا آگے جا کے کیا ہونا ہے۔ تو بس یہی آپ آج کے لیے ہے کہ بس اپنا خیال رکھیں، اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیں، اور کوشش کریں مدد کرتے رہیں، احساس کرتے رہیں، خیال کرتے رہیں، کسی کا حق مت کھائیں،
کسی کی خدا نخواستہ کسی کی نفرت، کسی کی بد دعا جو ہوتی ہے وہ عرش کو ہلا کے رکھ دیتی ہے. تھینک یو سو مچ.